बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की हमारी जो वीडियो है वो कुरान पाक की एक आयत है, अल्लाह तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, यानी कोई किसी का क़यामत के दिन बोझ नहीं उठाएगा, हर एक अपना ही बोझ उठाएगा। और हदीस के अंदर आता है, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, कि तुम में से हर एक निगहबान है और उससे उसकी निगहबानी के बारे में पूछा जाएगा। अब कुरान की आयत जो है वो ये कह रही है कि कोई किसी का ज़िम्मेदार नहीं होगा, हर बंदा अपने किए का खुद ही ज़िम्मेदार होगा। और जो हदीस है वो ये कह रही है कि तुम में से हर एक ज़िम्मेदार है और क़यामत के दिन उससे उसकी ज़िम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। और जैसा कि आप सुनते रहते हैं, ये मशहूर लोग जो है हदीस की तरफ मंसूब भी करते हैं, कोई हदीस का मफ़हूम भी बताते हैं कि एक औरत 4 मर्दों को जहन्नम में लेके जाएगी, कि वो मर्द जो जिनके ऊपर जन्नत वाजिब हो चुकी होगी, जन्नत का टिकट उनको मिल चुका होगा और वो जन्नत की तरफ जा रहे होंगे कि औरत आकर उनका गिरबान पकड़ लेगी, शौहर का, बड़े भाई का, बेटे का और वालिद का, कि या अल्लाह मैंने जो आमाल नहीं किए ये मेरे ज़िम्मेदार ये हैं। अब कुरान कह रहा है कि तुम किसी के ज़िम्मेदार नहीं हो, किसी का बोझ किसी पे नहीं डाला जाएगा। और हदीस ये कह रही है कि कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही। अब हम मुख्तलिफ़ उलमा से इसके बारे में पूछते हैं, उनकी राय लेते हैं कि इनके मुताबिक ये क्या अमल है, कि क्या किसी का बोझ किसी के ऊपर डाला जाएगा, क्या एक औरत 4 जन्नतियों को जहन्नम में लेके जाएगी। तो सबसे पहले जो हम सुनते हैं वो मौलाना साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब, जो अज़ीम मुबल्लिग़ इस्लाम हैं, उनकी बातें सुनते हैं कि वो क्या फरमाते हैं। कल क़यामत के दिन एक औरत 4 मर्दों को जहन्नम में ले जाएगी। अर्ज़ किया गया वो कैसे? फरमाया एक औरत को हुक्म होगा जहन्नम का, तो वो अर्ज़ करेगी मालिक मेरे बाप को बुलाया जाए। बाप को बुलाया जाएगा, या अल्लाह ये मेरा बाप है, मैं इसकी बेटी, मेरी तरबियत का जौहर। नाज़रीन, आपने सुना कि साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब ये फरमा रहे हैं कि एक औरत 4 जन्नतियों को जहन्नम में लेके जाएगी। उनका ये मौक़िफ़ है कि वाकई इस तरह है। तो गोया कि साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब का जो मौक़िफ़ है वो कुरान की उस आयत जो मैंने आपके सामने पढ़ी है उसके मुखालिफ है और जो हदीस है उसके मुवाफ़िक़ है। आगे चलकर हम एक और हमारे मशहूर आलिम दीन सुलेमान मिसबाही साहब हैं, डॉक्टर सुलेमान मिसबाही साहब, उनका मौक़िफ़ भी सुनते हैं कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। इसके बाद हम अपनी राय देंगे, इंशाल्लाह हमारी राय का इंतज़ार कीजिएगा। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पाक का मफ़हूम है, एक औरत अपने साथ 4 मर्दों को जहन्नम में लेके जाएगी, बाप को, भाई को, खामिन को और बेटे को। हमारा बड़ा कसूर है, हम पता नहीं मर्द रहे ही नहीं है, पता नहीं क्या हो गया। लेकिन भाई अब इससे ज्यादा मैं कर कुछ नहीं सकता। सलूट है जी उन बेटियों को, सलूट है उन बेटियों को जो लड़ रही हैं अपने पर्दे के लिए, और इन बेटियों के लिए दुआएं हैं, या रब दिल मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे। तो डॉक्टर सुलेमान मिसबाही साहब भी ये फरमा रहे हैं कि एक औरत 4 जन्नतियों को जहन्नम में लेके जाएगी। तो गोया कि डॉक्टर सुलेमान मिसबाही साहब का भी वही मौक़िफ़ है जो साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब का है। अब आगे हम सुनते हैं एक और मशहूर आलिम दीन मुफ्ती हैं, मुफ्ती शबीर अहमद उस्मानी, उनका सुनते हैं कि वो इस बारे में क्या फरमाते हैं। कि एक औरत 4 मर्दों को जहन्नम में लेकर जाएगी, अपने बाप को,
اپنے بھائی کو، اپنے شوہر کو اور اپنے بیٹے کو۔ لوگ اکثر یہ بات بتاتے ہیں کہ ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے کر جائے گی۔ تحقیقی جواب دے کر ممنون فرمائیں، جزاکم اللہ خیرہ۔ دیکھیے، جہاں تک آپ نے جو بات پیش کی ہے تو ہمیں بہت زیادہ تلاش کے باوجود یہ روایت نہیں مل سکی۔ ذخیرہ احادیث میں اس مفہوم کی کوئی ایسی روایت موجود نہیں ہے کہ عورت 4 بندوں کو جہنم میں لے کر جائے گی، اس لیے ایسی بات کو بیان کرنے سے تو احتراز کرنا چاہیے۔ تو ناظرین، آپ نے سنا کہ مفتی شبیر احمد عثمانی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ذخیرہ احادیث میں چھان مار لی ہے، لیکن یہ حدیث ہمیں کہیں نہیں ملی ہے، اس اعتبار سے کہ 4 جنتیوں کو ایک عورت جہنم میں لے کے جائے گی، تو اس کو بیان نہیں کرنا چاہیے۔ تو آگے چل کر ہم ایک اور ہمارے تبلیغ کے بڑے اعلیٰ رکن ان کی بات سنتے ہیں کہ وہ کیا فرماتے ہیں۔ یاد رکھنا، قیامت کے دن ایک بے عمل عورت اپنے 4 محرم مردوں کو لے کر جہنم میں جائے گی، خاوند کو، والد کو، بھائی کو اور بیٹے کو، کہ اللہ یہ خود نیک بنے مگر مجھے تو نیکی کے لیے انہوں نے کبھی پریشرائز نہیں کیا تھا۔ تو ناظرین، آپ نے سنا، یہ بھی ان کا بھی موقف وہی ہے جو ثاقب رضا مصطفی صاحب کا ہے، سلمان احمد مصباحی صاحب کا ہے۔ تو یہ 3 حضرات ایک مسلک پر جمع ہو گئے، ایک موقف پر جمع ہو گئے، اور مفتی شبیر احمد عثمانی صاحب جو ہیں یہ ایک موقف پر ہیں۔ اب ہم اپنی رائے دیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ نے اپنی رائے دینی ہے کہ آپ کی رائے میں کس کی بات درست ہے، کومنٹ کر کے ضرور بتانا ہے۔ اصل میں جو ہمارا موقف ہے اور جو ہمارا مسلک ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو، سمجھانے کی حد تک، تبلیغ کی حد تک ہر ایک مسلمان ذمہ دار ہے، لیکن منوانے کی حد تک ذمہ دار نہیں ہے۔ اب اگر اس بات کو لیا جائے کہ تمہاری بیوی یا بہن یا بیٹی اگر وہ اعمال صالحہ نہیں کرتی، اس بنا پر وہ جہنم میں جا رہی ہے، اس کے پیچھے باپ بھی جا رہا ہے، بیٹا بھی جا رہا ہے، پھر تو کوئی مرد بچتا ہی نہیں جہنم میں جو نہ جائے۔ کسی کی بیٹی نافرمان ہے، کسی کی بیوی نافرمان ہے، کسی کی ماں نافرمان ہے۔ اور اسی طرح اگر اس بات کو لیا جائے تو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی مسلمان نہیں ہوئی تھی، انہوں نے تو اس کو تبلیغ کی تھی، تو کیا نعوذ باللہ اس عورت کے پیچھے لوط علیہ السلام بھی جائیں گے؟ نہیں۔ اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کا باپ ہے، آپ علیہ السلام کے چچے ہیں، نوح علیہ السلام کا بیٹا ہے، کہ کیا ان کا بوجھ ان کے اوپر ڈالا جائے گا، ان کی وجہ سے ان کو پکڑ کی جائے گی؟ نہیں۔ جو ہمارا موقف ہے وہ یہ ہے کہ تبلیغ کی حد تک، سمجھانے کی حد تک، کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ کی حد تک جو ہے وہ ہر ایک مسلمان اس کا ذمہ دار ہے کہ وہ اپنی بیوی کو، بیٹی کو، بہن کو تبلیغ کر سمجھائے، منوانے کا ذمہ دار نہیں ہے۔ آگے اگر وہ نہیں مانتی، مسلمان ہی نہیں ہوتی، یا وہ نماز ہی نہیں پڑھتی، تو اس کی بنا پر کوئی مرد جہنم میں نہیں جائے گا کسی عورت کے پیچھے، کیونکہ ہر مسلمان جو ہے وہ اس حد تک کوشش کرتا ہے اور تبلیغ کرتا ہے، سمجھاتا ہے۔ کوئی ایسا مرد نہیں ہے جو اپنی بیوی کو نماز کا اور روزے کا، حج کا، زکوٰۃ کا، اپنی بیٹی کو، بہن کو سبق نہ دیتا ہو۔ تو اس اعتبار سے ہمارا موقف یہ ہے کہ اگر کسی مرد نے کبھی اپنی بیوی کو کہا ہی نہیں، کبھی بات کی نہیں ہے، اور یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ ایک مسلمان ہو، مومن ہو، ایمان والا ہو، اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے والا ہو، اور اپنی بہن، بیوی، بیٹی کو سمجھائے نہ، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اس حد تک کہ اللہ پوچھیں گے کہ یہ تمہاری رعیت میں تھی، یہ تمہارے تابع تھی، تم نے اس کی پرواہ کیوں نہیں کی؟ پوچھیں گے۔ پوچھنے کی حد تک تو سارے ذمہ دار ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے
کہ ایک عورت کے پیچھے 4 مرد جہنم میں جائیں گے، ایسا نہیں ہے۔ باقی آپ حضرات نے اپنا کومنٹ میں ضرور بتانا کہ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔